ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا صدق اللہ العظیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بزرگان محترم، معزز بھائی، دوست و عزیز ہو، قرآن کریم کی اس آیت کا مطلب پہلے ترجمہ کر لو. فرما دیجئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، هل انبئکم بالاخسرین اعمالا، کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ جو اعمال کے اعتبار سے کون نقصان میں ہے، خسارے میں ہے؟ کون لوگ ہیں وہ؟ الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، جن کی کوششیں دنیا میں ضائع ہو گئی. وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے بہت اچھے کام کیے. یہ میں نے عام فہم زبان میں ایک ترجمہ کیا. بہت سے لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ نیکی اور ثواب کیا چیز ہے. عام طور پر یہ پوچھتے ہیں کہ نیکی اور ثواب ہے کیا چیز، اس پر اتنا ثواب ملے گا، اس پر اتنی نیکی ملے گی، لیکن یہ ہے کیا چیز؟ حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک کرنسی ہے. ہر ملک کی اپنی ایک کرنسی ہوتی ہے. ہمارے ہندوستان کی ایک کرنسی ہے جو نوٹ کی شکل میں ہے. کسی ملک کی کرنسی ڈالر کی شکل میں ہوتی ہے، کسی ملک کی کرنسی پاؤنڈ کی شکل میں ہوتی ہے، کسی ملک کی کرنسی ریال کی شکل میں ہوتی ہے، درہم کی شکل میں ہوتی ہے. ہر ملک کی ایک کرنسی ہوتی ہے. آخرت کی کرنسی ثواب اور نیکی، یہ آخرت کی کرنسی ہے. وہاں نہ ڈالر، نہ پاؤنڈ، نہ ریال، نہ درہم، نہ روپیہ، نہ دنیا کی کوئی چیز چلے گی. اگر وہاں اللہ کے وہاں کوئی چیز چلے گی تو وہ ثواب اور نیکیا چلے گی. تو یہ آخرت کی کرنسی ہے، اور اسی کرنسی کو بچانا ہے. یہ جو آیت میں نے پڑھی ہے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہی بتا رہا ہے کہ اپنی اس کرنسی کو بچاؤ، ضائع نہ کرو. دنیا میں ایک انسان تو وہ ہوتا ہے کہ جو کماتا ہی نہیں ہے، بس بیٹھا ہوا ہے گھر پہ. جیسے ہمارے جوان ہیں کہ کچھ مت کرو، کرکٹ دیکھتے رہو، کھیلتے رہو، رات بھر بازاروں میں گھومتے رہو، صبح 1 بجے اٹھو، اور پھر سوت بوت اور اچھے کپڑے اور کریم اور خوشبو لگا کر کے پھر نکل پڑو. تو کچھ لوگ تو وہ ہیں کہ جو کچھ کرتے ہی نہیں ہے، اور کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو کرتے تو ہیں لیکن پھر اس کو ضائع کر دیتے ہیں. یہ دوسرا انسان پہلے انسان کے مقابلے میں زیادہ نقصان ہے. پہلے نے تو کیا ہی نہیں، اس لیے کم سے کم اس کو جسمانی تاب اور تکلیف تو نہیں ہوئی. دوسرے نے تو جسمانی تکلیف اٹھائی، تاب پریشانی اٹھائی، اور پھر اس کو ضائع کر دیا. قرآن کریم میں تعالیٰ جل شانہ و من والہ نے ایک مثال دی. مکے میں ایک عورت تھی. اس عورت کا کام یہ تھا کہ وہ صبح سے شام تک دھاگے بناتی تھی.
جب شرم ہوتی تھی تو اس کو کاٹ دیتی تھی. تعالیٰ جل شانہ ومن والہ نے چونکہ قرآن کا اصل مخاطب جو شروع میں تھا وہ اہل مکہ تھے, اگرچہ قرآن تو پوری دنیا کے لیے ہوتا ہے, لیکن ابتداء جب قرآن نازل ہوا ہے تو جس ماحول میں اترا ہے اللہ نے اسی ماحول کی مثالیں دی ہیں. بہت سی جگہوں پر مشرکین مکہ کہہ رہے تھے کہ محمد اگر تم سچے نبی ہو تو یہ سارے پہاڑوں کو مکے میں سے ہٹا دو, اس کو بالکل چٹیل زمین بنا دو اور باغات بنا دو اور پانی کی نہریں بہا دو. تو اللہ نے اس پر فرمایا کہ تیرا رب ہر چیز پر قادر ہے, لیکن اس کا ایک نظام اور سسٹم ہے, اسی نظام کے تحت کائنات چلے گی. اور پھر ساتھ ساتھ یہ بھی فرمایا کہ اگر میں ان کے منشے اور چاہت پر یہ سارے کام کر دوں اور یہ ایمان نہیں لائیں گے تو پھر میرا عذاب بڑا سخت ہوگا. اس لیے کہ دنیا میں قوم جب معجزہ مانتی ہے اور اللہ منہ مانگا معجزہ دیتا ہے اور پھر وہ قوم ایمان نہیں لاتی تو پھر اللہ کا بڑا سخت عذاب اترتا ہے. حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے اونٹنی مانگی, اللہ تعالیٰ نے اونٹنی دی اور پہاڑ میں سے نکلی اور نکل کر کے اس نے فوراً بچہ دیا. لیکن جب اللہ کی اس معجزے کی توہین کی اور ایمان نہیں لائے تو پھر رب کریم کا عذاب اسی وقت ان پر اترا اور ایسا سخت عذاب اتارا کہ جبریل کی چیخ نے ان کے قلوب کو فاڑ دیا, مر گئے. اور وہ ایسے مرے کہ ان کی لاشوں کو اٹھانے والا کوئی, وہ اپنے مکانوں میں پڑے رہے. تو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم, اسی لیے آپ قرآن میں دیکھیں کہ جگہ جگہ قرآن یہ کہتا ہے کہ پیغمبر یہ معجزات مانگ رہے ہیں, میں منہ مانگا معجزہ دے سکتا ہوں لیکن اگر دے دوں گا اور پھر یہ ایمان نہیں لائیں گے تو پھر میرا عذاب ہلاکت کا اتر جائے گا اور میں اس امت کو ہلاک کرنا نہیں چاہتا, اس کو قیامت تک چلانا چاہتا ہوں. چونکہ اس امت کو قیامت تک چلنا ہے اس لیے اللہ نے منہ مانگے معجزات دیے بھی نہیں, ورنہ یہ تو بہت معجزات طرح طرح کے مانتے تھے. تو مکے میں ایک عورت تھی, وہ صبح سے شام تک دھاگے بناتی تھی, شام کو کاٹ دیتی تھی. تعالیٰ نے قرآن میں اس کی مثال دے کر فرمایا کہ ایسے نہ بنو جیسے یہ کر رہی ہے کہ اس کے دن بھر کی محنت ضائع ہو گئی, برباد ہو گئی اور شام کو اس نے اپنے ہاتھوں سے ختم کر دیا. اس طرح اپنے اعمال کو ضائع کرنے والے مت بنو. تو دنیا میں ایک تو وہ ہوتا ہے جس نے کچھ کیا ہی نہیں, کمایا ہی نہیں, گھر میں پڑا رہا, کوئی کاروبار نہیں کیا, اور ایک وہ ہے کہ جو کاروبار کیا اور شام کو اڑا دیا. تو پہلے کے مقابلے میں دوسرا زیادہ نقصان میں ہے. ٹھیک اسی طرح ایک تو وہ لوگ ہیں کہ جو نیکیاں کرتے ہی نہیں, عمل ہی نہیں کر رہے, نہ نماز ہے نہ دین ہے نہ شریعت ہے, کچھ نہیں کرتے ہی نہیں. اور ایک وہ ہے کہ جنہوں نے کیا لیکن کر کے پھر ضائع کر دیا, یہ پہلے کے مقابلے میں بہت خطرناک ہے, ان کے لیے نقصان زیادہ ہے. قرآن کریم کے اس آیت میں اللہ نے اسی کو بیان فرمایا, قل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے, هل انبئکم بالاکثرین اعمالا, کیا میں تمہیں نہ بتاؤں جو اعمال کے اعتبار سے خسارے میں ہیں, نقصان میں ہیں. کون لوگ؟ الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا, جنہوں نے اپنی نیکیوں کو ضائع کر دیا. اچھا ضائع کیا تو کیا لیکن وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا, وہ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں ہمارے اعمال بڑے اچھے ہیں. قرآن کریم میں تعالیٰ جل شانہ ومن والہ نے کچھ باتیں ایسی ارشاد فرمائی ہے کہ ان آیات کو پڑھنے سے سمجھ میں یہ آتا ہے کہ کچھ اعمال وہ ہیں
जिसके करने की वजह से इंसान के आमाल महबूत खत्म हो जाते हैं। उसमें एक आमल है शिर्क, शिर्क बदतरीन आमल। शिर्क फिज़ात भी होता है कि अल्लाह की जात के साथ किसी और को शरीक मानो, ये शिर्क फिज़ात है। जैसे अल्लाह को भी माना, ईसा अलैहिस्सलाम को भी माना, अल्लाह को भी माना, उज़ैर अलैहिस्सलाम को भी माना, अल्लाह ताला को भी माना और दुनिया के बहुत सारे माबूदों को भी माना, ये शिर्क फिज़ात है। और एक शिर्क फिज़सिफ़ात होता है कि ताला इस सिफत का मालिक है, ये भी इस सिफत का मालिक है, औलाद ये भी देता है, इस बुजुर्ग से औलाद हो जाएगी, इसकी कब्र से औलाद हो जाएगी, इस बुजुर्ग के दर पर जाएंगे तो इस सूरत में हमारी मन्नतें पूरी हो जाएगी, इसके दर पर जाएंगे हमारी गरीबी दूर हो जाएगी, इसके दर पर जाएंगे तो फलाह हो जाएगा, इसके दर पर जाएंगे तो बीमारी और कैंसर खत्म हो जाएगा। एक साहब मुझे मिले, वो ताइब होकर के आए, तौबा करके आए, उन्होंने कहा कि मैं फला मजार पर करीबन 12 मरतबा गया मेरे अपने कैंसर के दूर करने के लिए। ये कल का वाकया मैं बता रहा हूं आपको, गुज़श्ता कल। वो कहने लगे कि 12 मरतबा मैं एक मजार पर गया, मुझे किसी ने ये बताया कि इनके मजार पर जाने से बीमारियों में शिफा हो जाती है, तो मेरे कैंसर के लिए मैं 12 मरतबा गया और जाकर के मुझे जितना कहा गया वो सब किया, आखिरी नतीजा मैंने सजदा भी किया, लेकिन फिर मैंने इस मसले से अल्लाह से तौबा की। मैंने कहा मेरे प्यारे तुम इतना समझ लेते कि अगर वलियों के हाथ में अल्लाह ने दिया होता तो इस सूरत में खुद वलियों की मौत ना होती। तो शिर्क फिज़ात और शिर्क फिज़सिफ़त दोनों बदतरीन चीज हैं। हजरत नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बरज़ुल वफ़ात में चादर ओढ़ कर सोए हैं और चादर खोली तो इरशाद फरमाया कि ला तत्तखिदु लानतुल्लाह अलल यहूद इत्तखदु कुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा अला ला तत्तखिदु कब्री वसना। ए लोगो, अल्लाह की लानत हो यहूदियों पर, उन्होंने अपने नबियों की कब्रों पर सजदा किया, खबरदार खबरदार तुम लोग मेरी कब्र पे सजदा न करना। और अल्हम्दुलिल्लाह हक तआला जल्ला शानहु व अम्मा नवालहु ने अपने नबियों की कब्रों को सजदों से महफूज रखा है। सारे नबी जितने भी अंबिया हैं आप देख लीजिए, इसकी वजह यह है कि अंबिया मासूम होते हैं तो अल्लाह नहीं चाहता कि उनकी वफात के बाद सजदे करके उनकी इस्मत के खिलाफ हो जाए, उनकी मासूमियत के खिलाफ हो जाए, ये नहीं हो सकता है। बल्कि जिन लोगों के बाद में ये शुबा है कि आगे चलकर के लोग उनको अल्लाह बनाएंगे और वो सिफात उनको दे देंगे जो अल्लाह के सिफात है, उन लोगों की तो कब्रों ही को उजल कर दिया अल्लाह ने, पता ही नहीं चलने दिया उनकी कब्रें। इसीलिए आप देखें मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र का किसी को पता नहीं, किसी को पता नहीं, यहूद को भी पता नहीं है कि मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र का है। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं जब मेराज में जा रहा था तो हजरत के सामने जो है इस सफर के मेराज के अंदर मक्के से लेकर बैतुल मुकद्दस तक में अल्लाह ताला ने दुनिया खोल दी थी, हालात खोले थे। उसी में रिवायत में आता है कि मैं मकामे अतीक पर पहुंचा तो फरमाया ये मुतबर्रक जगह है, यहाँ आप दो रकात नमाज पढ़ लें। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरा बुराक जब चल रहा था और बुलाक जो है वो रूहानी जो है एक सफर कराने वाला जानवर है,
یہ دنیاوی اعتبار سے نہیں ہے، یہ ملکوتی صفات کا ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ میں جب چل رہا تھا تو چاروں طرف سے آوازیں آ رہی تھیں، یا محمد یا محمد یا محمد یا محمد۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا اور جبریل نے کہا کہ جواب نہ دیا۔ میں نے پوچھا کہ یہ کون ہیں جو مجھے آواز دے رہے ہیں، تو بتایا گیا کہ یہ یہود و نصارہ ہیں جو آپ کو آواز دے رہے ہیں، اور اگر آپ جواب دے دیتے تو پھر آپ کی امت کی ضلالت کے خطرات ہیں۔ اور اسی میں آپ کو یہ بھی بتایا گیا کہ ایک خوبصورت عورت جو ہے بنسور کر کے آپ کے سامنے آئی، لیکن آپ نے توجہ نہیں کی۔ پھر جبریل سے پوچھا کہ یہ کون عورت ہے، تو بتایا کہ یہ دنیا ہے جو آپ کو کھینچنے کے لیے آئی تھی، اگر آپ اس کی طرف مائل ہو جاتے تو آپ کی امت دنیا داری میں پڑ جاتی۔ بہت مکاشفات ہوئے، بہت کھولا اس معراج کے سفر میں۔ اسی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتاتے ہیں کہ میں نے دیکھا موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے میرا غزر ہوا تو حضرت موسیٰ اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں۔ مسلم شریف کی روایت ہے کہ موسیٰ اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں، حضرت نے فرمایا کہ اگر میں وہاں ہوں گا یا ہوتا یا تم وہاں ہوتے تو میں تمہیں موسیٰ کی قبر بتاتا۔ معلوم ہوتا ہے موسیٰ کی قبر کسی کو علم نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی قوم، ان کو ماننے والی قوم جو ہے وہ جاہل قسم کی قوم ہے، اور وہ اپنے نبی کی قبروں کو، نبی کے مقام کو اللہ کا مقام دے سکتی تھی، اس لیے ان کی قبر کو اللہ نے چھپا دیا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کا کسی کو پتا نہیں۔ کوئی کہتا ہے نجب اشرف میں ہے، کوئی کہتا ہے کہ آپ کی ناش کو جو ہے جسد، آپ کے بدن کو منتقل کیا گیا مدینے کی طرف اور مدینے پہنچ گیا، کوئی کہتے ہیں راستے میں اونٹنی ہی پر سے گم ہو گیا۔ مختلف روایات ہیں، صحیح طور پر ان کی قبر کا پتہ نہیں، اس لیے کہ تعالیٰ اپنے علم ازلی کے اعتبار سے یہ پتہ تھا کہ قوم پیدا ہوگی جو علی کو خدا کا درجہ دے دے گی، تو آپ کی قبر ہی کو اجل کر دیا گیا۔ یہ پتہ ہی نہیں رکھا کہ کہاں۔ اب یہ سوال ہو سکتا ہے کہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کیوں بالکل معروف مشہور سب جانتے ہیں؟ اس کا جواب علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمتہ اللہ علیہ کی بات سے سمجھ میں آتا ہے۔ شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کو ظاہر و باہر اس لیے رکھا گیا ہے تاکہ یہ پتا چلے کہ نبی آخر الزمان خاتم النبیین بن کر کے آئے تھے اور وہ دنیا سے تشریف لے گئے ہیں، اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ تو آپ کے ختم نبوت کے مسئلے کو ثابت کرنے کے لیے آپ کی قبر مبارک کو بالکل واضح رکھا گیا کہ یہ آپ کی قبر مبارک ہے اور یہاں آپ کو دفن کیا گیا ہے۔ تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ معراج کے سفر میں بہت سارے انکشافات ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کی قبر کے بعد میں فرمایا کہ میں نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو وہ اپنے قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں۔ خود اس عمر کے اکابر کے واقعے میں لکھا ہے کہ حضرت ثابت بنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہت بڑے درجے کے تابعی ہے، بہت بڑے درجے کے تابعی ہے اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تلامذہ ارشد میں سے، بہت اعلیٰ درجے کے تلامذہ میں سے ہیں، تو آپ کے بعد میں یہ لکھا ہے کہ آپ ایک مرتبہ آپ کی قبر کھل گئی اور تھوڑا سا جو ہے اوپر کا حصہ کھل گیا تو دیکھا کہ آپ اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں۔ اب برزخ کی عبادت برزخ کے اعتبار سے ہوتی ہے، اب یہ سمجھو جی کہ یہاں کی طرح عبادت ہے، یہ مسئلہ نہیں ہے، وہ عالم برزخ ہے، وہاں کی عبادت وہاں کے اعتبار سے۔ ثابت بنانی رحمتہ اللہ علیہ جب حضرت انس کے پاس جاتے تھے تو حضرت انس اپنے ہاتھ پر عطر لگاتے تھے، خوشبو لگاتے تھے، تو کسی نے فرمایا کہ حضرت ثابت جب بھی آتے ہیں تو آپ خوشبو لگاتے؟ فرمایا کہ میرا ثابت میرا ہاتھ چنتا ہے۔
تو اس کے دماغ کو بھی عطر پہنچے اس لیے میں خوشبو لگاتا ہوں. بہرحال حضرت ثابت بنانی رحمۃ اللہ علیہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ازل تلامذہ میں سے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ایک تو وہ انسان ہے جس نے نیکیاں کی ہی نہیں, کچھ کمایا ہی نہیں, اور ایک وہ ہے کہ جس نے کمایا اور کما کر کے ضائع کر دیا. اس میں سر فہرست وہ انسان ہے جس نے شرک کیا, چاہے وہ شرک فی الذات ہو یا شرک فی الصفات. اللہ کی ذات میں شریک کرنا بھی حرام, اور اللہ کی صفات دوسروں کو دینا یہ بھی ناجائز ہے. اور اس طرح کی کوئی صفت کسی بندے کو, تو وہ صاحب مجھے کہہ نہیں کہ میں 12 مرتبہ وہاں گیا, تو میں نے کہا کوئی فائدہ ہوا آپ کو؟ وہ کہنے لگے کچھ بھی نہیں ہوا فائدہ, میری بیماری میں نے چیک اپ کرایا تو پہلے دوسرے اسٹیج پر تھا, چوتھے پر چلا گیا. میں نے کہا کیا فائدہ ہوا؟ اس کے بجائے آپ 2-2 رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے مانگتے, اللہ سے گر گراتے, اللہ کے سامنے روتے. تو شافی تو وہ ہیں, وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ. ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں یُطْعِمُنِ رَبِّي وَيَسْقِينِ, میرا رب کھلاتا اور پلاتا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ, اور بیمار پڑتا ہوں تو وہی شفا دیتا ہے. تو اس رب کریم سے شفا مانگنی چاہیے تھی. ہاں اگر بزرگان دین زندہ ہیں تو آپ ان کے پاس جائیں اور دعائیں کروائیں, اس لیے کہ ان کا کنیکشن ہے اللہ کے ساتھ, ان کے تعلقات ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ, اور ان کے کنیکشن اور تعلق کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کی سنتا ہے. دعا تو اللہ سب ہی کی سنتا ہے, وہ فاسق ہو فاجر ہو کوئی بھی ہو, اللہ دعا تو ہر ایک کی سنتا ہے, حتیٰ کہ مظلوم ہو اور غیر مسلم ہو اللہ اس کی بھی سنتا ہے. مظلوم ہو تو اللہ اس کی بھی سنتا ہے, سنتا وہ ہر ایک کی ہے, لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جس کا تعلق زیادہ ہوتا ہے اس کا مسئلہ بھی کچھ اور ہی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان کا کنکشن ہوتا ہے, تعلق ہوتا ہے, ربط ہوتا ہے. وہ راتوں میں اٹھ کر تہجد پڑھتے ہیں, تو اس سلسلے میں وہ دعائیں کرتے ہیں, تو ان کی دعا اقرب الی الاجابہ ہوتی ہے, قبولیت کے قریب ہوتی ہے. اس لیے ایک تو یہ ہے کہ زندہ بزرگوں سے آپ دعائیں کرائیں, اور عجیب بات یہ ہے کہ بزرگوں کے پاس تو ہم دعا کرانے جاتے ہیں لیکن اپنے ماں باپ سے دعا نہیں کراتے. یہ بھی ایک عجیب عالمیہ ہے کہ اپنے ماں باپ سے دعا کی درخواست نہیں کرتے, حالانکہ ماں باپ کی دعا اولاد کے حق میں بہت جلد قبول ہوتی ہے. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ماں باپ کی دعا اپنی اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہے, لیکن اولاد کا حال یہ ہے کہ بزرگوں کے پاس تو جائیں گے, بالکل جانا چاہیے, دعائیں کروانا چاہیے, لیکن سب سے بڑا بزرگ تو میرا باپ ہے, میری ماں ہے, میں ان سے دعاؤں کی درخواست کروں اور ان کے پاس دعائیں کرواؤں. تو والدین بھی ہمارے بزرگ ہیں, ان سے دعائیں کروانا چاہیے. وہ مختصر دعا بھی کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہمارے حق میں قبول ہو جائے گی. تو والدین سے دعائیں کرائی جائیں. بہرحال لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین, اگر شرک کرو گے تو تمہارے اعمال سب آپس بیکار ہو جائیں گے. تو ایک تو شرک کی وجہ سے اعمال ضائع ہو جاتے, اللہ تعالیٰ شرک سے ہم سب کی حفاظت فرمائے, ہم سچے موحد بنے. یہ حالات جو ہے نا, قرآن تو ایک وعدہ کر رہا ہے کہ لا تہینوا ولا تحزنوا, کمزور نہیں غمگین نہ بنو, تم ہی لوگ سربلند نہ ہو گے, شرط یہ ہے کہ تمہارے پاس ایمان ہو. انتم الاعلون ان کم تم مومنین, یہ آیت صرف بدر و احد سے متعلق نہیں اتری ہے, یہ الی یوم القیامہ اتری. لیکن وہ شرط ہی نہیں ہمارے پاس, وہ ایمان ہی نہیں ہمارے پاس. ہم اہدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم یہاں بول رہے ہیں, لیکن باہر جانے کے بعد ہمارے راستے بدل جاتے ہیں, ہم غلط طریق پر چلے جاتے ہیں. فراڈ اور دھوکہ ہمارا جو ہے, ہم نے اس کو ایک خوبصورت طریقہ سمجھ لیا کمانے کا. قرآن کریم میں ایک آیت ہے
وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّادِقِينَ فَلَمَّا آتَاهُم مِّن فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوا وَهُمْ عَنْهُ مُعْرِضُونَ فَعَاقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَخْلَفُوا اللَّهَ مَا وَعَدُوهُ وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ وَمِنْهُم مَّنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِن فَضْلِهِ. اگرچہ اس سلسلے میں ایک واقعہ بھی بیان کیا ہے مفسرین نے, ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ثعلبہ ابن ابی حاتب ایک آدمی تھا, ایک تو ثعلبہ بدری صحابی ہے وہ مراد نہیں, بعض لوگوں کو دھوکہ ہو جاتا ہے, بدر میں کوئی منافق نہیں تھا, 313 تھے اور سب کے سب مومنین مخلصی, کوئی منافق نہیں. اسی لیے بدریین کی فضیلت یہ ہے کہ اگر کوئی بدریین کے 313 نام کو پڑھ لے اور اس کے بعد دعا کرے تو جو مانگے گا اللہ عطا فرمائیں گے, یہ بدریین کا مقام ہے. اللہ تعالیٰ نے بدریین کے بعد میں فرمایا اعملوا ما شئتم قد غفرت لکم, تم سے جو خطا ہوگی مرنے سے پہلے میں تمہیں معاف کر دوں گا. یہ بدریوں کی فضیلت ہے, بہت بڑی فضیلت ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بدر میں کوئی منافق نہیں تھا, بدر میں جو ثعلبہ تھے وہ منافق نہیں ہیں, دوسرے ہیں. یہ نبی علیہ السلام کے پاس بار بار آتے تھے اور آنے کے بعد یوں کہتے تھے کہ آپ ذرا دعا کر دیجئے مجھے دولت مل جائے تو میں خوب صدقہ کروں گا, لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ, اور بہت نیک بن جاؤں گا. ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ 56 کروڑ مل جائے تو پھر میں بھی بہت نیک بن جاؤں گا اور صف اول میں نماز بھی پڑھوں گا, نہ تہجد بھی پڑھوں گا, نہ صدقہ بھی بہت کروں گا. ہم بھی روزانہ کہتے ہیں کہ 56 کروڑ کا چوتھائی مل جائے, لیکن وہ تو آنے کے بعد ہی پتا چلتا ہے کہ جب آتا ہے تو کتنا دیتے ہیں اللہ کے راستے میں اور کتنے ہم صالحین میں سے بنتے ہیں. تو بار بار نبی علیہ السلام کے پاس آتا تھا اور کہتا تھا یا رسول اللہ دعا کر دیجئے, دعا کر دیجئے, دعا کر دیجئے. حضرت ایک مرتبہ دعا کی اس کے لیے, وہ قبولیت کا وقت تھا, پھر نبی جیسے نبی جو دعا کریں گے, دعا قبول ہو گئی, اس کے بعد میں برکت ہوئی. اور اس زمانے کا مال جو ہے وہ اینیملز یعنی یہ جانور وغیرہ تھے, اونٹ تھے اور اسی طرح بکریاں تھیں, یہ سب اس زمانے کا مال تھا. وہ بڑھتا گیا بڑھتا گیا بڑھتا گیا یہاں تک کہ مدینے میں اس کی جگہ تنگ ہو گئی, تو اس نے بہت دور ایک فارم لیا, ایک کھیت لیا بہت دور, اس میں وہ رہنے لگا اپنے سارے جانوروں کے ساتھ. اب اس کا حال یہ ہو گیا کہ جمعہ کو نماز پڑھنے آتا تھا, پھر جمعہ بھی غائب ہونے لگی. یہ مال کی خاصیت ہے, الا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے تقوی کے ساتھ مال عطا فرمائے, ورنہ مال جو ہے نا وہ انسان کو بڑے فتنوں میں مبتلا کر دیتا ہے. انما اموالکم واولادکم, یہ بڑے فتنوں میں مبتلا کر دیتا ہے. پھر انسان کا حال اللہ سے بیگانگی دوری ہو جاتی ہے, تو پھر اس کی نمازیں غائب ہونے لگی. زکات کے مسائل آئے جانوروں کے سلسلے, جانوروں پر بھی زکات ہے, 5 اونٹ ہو تو اتنا, 10 ہو تو اتنا, 15 ہو تو اتنا, 20 ہو تو, 25 ہو تو, بکریوں میں زکات ہے, بھینسوں میں زکات ہے, تو ان سارے جانوروں میں زکات ہے. حضرت نے ایک پرچہ لکھا اس کے نام کہ بھئی زکات ادا کرو. اس زمانے میں حکومت کی طرف سے ایک آدمی جاتا تھا, اس کو سائی کہا جاتا تھا, زکات وصول کرنے کے لیے. نبی علیہ السلام نے ایک آدمی کو بھیجا, اس نے جب اس کو پڑھا تو وہ کہنے لگا کہ یہ تو کوئی ٹیکس ہے اور مسلمانوں سے ٹیکس نہیں لیا جاتا. یعنی ایک فریضے کو, ایک عبادت کو ایک ٹیکس اور چیز ہے. ٹیکس تو ہم سب بھرتے ہیں نا, چوری بھی کرتے ہیں اس میں ادھر ادھر, تو ٹیکس تو سارے بھر رہے ہیں, یہ عبادت تھوڑے ہیں. زکات عبادت ہے, تو زکات کو جو عبادت تھی ٹیکس سے تعبیر کیا اور نہیں دیا اس کو.
جب وہ سائی آیا اس نے بتایا کہ حضرت اس کا یہ جواب ہے, تو حضرت نے فرمایا کہ ویل للثعلبہ, ثعلبہ کے لیے ہلاکت ہو, میری دعا پر مال ملا اور عبادت کو ٹیکس کہہ رہا ہے. حضرت نے بد دعا کر دی. اس پر یہ آیت نازل ہوئی, وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ, کہ کچھ لوگ وہ ہیں جو عہد کرتے ہیں کہ ہمیں مال مل گیا تو ہم بہت صدقہ کریں گے اور صالحین میں سے ہو جائیں گے, لیکن جب فاقب ہم نے جب ان کو دیا, فلما آتاهم من فضله تو بخل کرنے لگے, وتولوا, منہ پھرا لیا, اور وہ تو ہے ہی منہ پھرانے والا. جب یہ آیت اتری اور لوگوں نے اس کو بتایا کہ تیرے خلاف آیت اتری, تو وہ زکات لے کر آیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تیری زکات کا محتاج نہیں ہے, تو اللہ کا محتاج ہے, اب تو قیامت میں لے کر آنا. حضرت صدیق کا دور آیا, پھر یہ زکات لے کر آیا. صدیق نے فرمایا میرے نبی نے نیلی میں کیسے دی. عمر کے دور میں آیا, عمر نے فرمایا میرے دور بڑوں نے نیلی میں کیسے دی. عثمان کے دور میں اس کی موت ہو گئی. قرآن میں ہے فَعَاقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ, ہم نے اس کے دل پر منافقت ڈال دی, اس کو منافق بنا دیا. یہ ابن کثیر نے پوری روایت نقل کی ہے. بعض مورخین نے لکھا ہے کہ موت کے موقع پر اس کا چہرہ سیاہ ہو گیا, کالا ہو گیا, لیکن میں اس واقعے سے قطع نظر, چلو یہ واقعہ تو اس آیت کے شان نزول میں بیان کیا جاتا ہے جو مفرد, میں اس واقعے سے ہٹ کر ایک جنرل بات اس آیت پر کروں, ایک عام بات, اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آیت میں مطلقاً ہم کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یاد رکھو, اگر تم نے مجھ سے وعدے کیے ہیں اور اس وعدے کو پورے نہیں کرو گے, بہت سارے وعدے ہم نے اللہ سے کیے, ہم نماز پڑھیں گے, ہم ایمان پر قائم رہیں گے, ہم فلاں کریں گے, ہم فلاں کریں گے, اگر تم اپنے وعدوں پر قائم نہیں رہے, تو یہ آیت بتا رہی ہے کہ خطرہ یہ ہے کہ اللہ موت سے پہلے ہمارے دلوں پر نفاق نہ ڈال دے, منافق پناہ نہ ڈال دے. اور دو برائیاں اس آیت میں بیان کی, فَعَقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَخْلَفُ اللَّهِ, پہلی بات, اس لیے کہ اس نے وعدہ خلافی کی. روزمرہ ہم وعدہ خلافی کر رہے ہیں. وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ, اور اس لیے کہ وہ جھوٹ بولا. قربان جائیے, واقعہ اترا اس آدمی کے باب میں, لیکن اللہ جمع کے الفاظ بولتا جا رہا ہے, یہ بتاتا جا رہا ہے کہ وہ اپنی جگہ منافقت کا مسئلہ ہوا, لیکن میں پوری مخلوق کو یہ سنا رہا ہوں کہ وعدہ خلافی کی صفات تمہارے اندر رہی اور جھوٹ بولنے کی صفات تمہارے اندر رہی, اور تم نے وعدوں کو پورے نہیں کیے, تو موت سے پہلے میں تمہیں منافق بنا دوں گا, تمہارے دلوں میں نفاق پڑ جائے گا. یہ آیت بہت ڈرانے والی آیت, جہاں اللہ رحمان ہے رحیم ہے, وہاں اس کا قرآن کچھ ہمیں ڈرا بھی رہا ہے کہ ایسے منمانی زندگی تم گزار لو گے اور تمہیں پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا, تم اپنی چاہت کو شریعت بناؤ گے کہ میں جو کہوں وہ شریعت اور میں جو کروں وہ شریعت, تو بہرحال شرک وہ ہے جو اعمال کو عقار بیکار کر دیتے. بالاکثرین اعمال الذین ضل سعیہم, جو لوگ شرک کر رہے ہیں وہ اپنے اعمال کو ضائع کر رہے ہیں, اور بھی سمجھ رہے ہیں کہ ہم بہت اچھا کر رہے ہیں, ہمیں اس کا بدلہ ملے گا, کچھ نہیں ملے گا, شرک کی وجہ سے کچھ نہیں ملے گا. دوسرا عمل قرآن کریم نقل کر رہا ہے کہ لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تظهروا له بالقول كظهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم, میرے نبی کے سامنے زور سے نہ بولو, اس کی گستاخی نہیں,
شان نبوت میں گستاخی کو میں برداشت نہیں کروں گا، اس لیے کہ میں نے بہت اونچا مقام میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا ہے، بہت اونچا مقام، کسی نبی کو میں نے نہیں بلایا، اس کو میں نے اوپر بلایا، اور وہ سارے مناظر کے حدود پار قرار دیے جہاں تک کوئی نہیں جا سکتا تھا، وہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے. اگر ان کی شان میں گستاخی کی ہے تو سارے اعمال ختم ہو جائیں گے، ہمارے ٹوپی بھی رہے گی، داڑھی بھی رہے گی، چہرہ بھی رہے گا، جبہ بھی رہے گا، نام بھی وہی رہے گا، لیکن اللہ اپنی فہرست میں ہمیں ایمان سے نکال چکا ہوگا. یہ آیت وہاں بھی آج بھی لکھی ہے، جب ہم سلام پڑھنے جاتے ہیں نا تو وہاں لکھی ہوئی ہے، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، نبی کی آواز پر اپنی آواز بلند نہ کرو، زور سے نہ بولو نبی کے سامنے. لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ وہاں بھی ہم زور سے بولتے ہیں، ویڈیو بناتے ہیں، اور نہ معلوم کیا کیا ہماری حرکتیں ہوتی ہیں. نبی جس کو مٹا کر گیا وہ اس کے سینے پر ہم کر رہے ہیں، اس کے سینے پر کر رہے ہیں، اور ہمیں کوئی غیرت نہیں آتی ہے کہ میں کہاں کھڑا ہوں، کس ذات اقدس کے دربار میں کھڑا ہوں، جہاں ہمارے اقابر سلام پڑھنے کے لیے جانے سے ڈرا کرتے تھے، کانپتے تھے، مواجہت شریفہ میں جانے سے کانپتے تھے. ہمارے حضرت شیخ ماں محمد زکریہ صاحب قادر رسم المحادر المدنی نمبر اللہ مرقدو ہمیشہ پاؤں مبارک کی طرف بیٹھتے تھے اور وہاں سے سلام پڑھتے تھے اور کہا کرتے تھے، بھلا زکریہ کی ہمت کہاں کے سامنے جائے، تو پاؤں مبارک کی طرف بیٹھتے تھے. تو کبھی شان نبوت میں ہم سے کوئی گستاخی نہ ہو جائے، ورنہ یاد رکھو اعمال سارے ضائع ہو جائیں گے، یہ نماز یہ روزہ سب ختم، سب کچھ رہ جائے گا ظاہر کا لیکن اندر میں نہیں رہے گا. اسی طرح قرآن میں اللہ تعالیٰ ایک جگہ اور فرماتے ہیں کہ اگر تم میری شریعت کو ناپسند کرو گے، ان تکرہوا اعمالکم، تم میری شریعت کو ناپسند کرو گے تو میری شریعت کو ناپسند کرنے کی بنیاد پر بھی میں تمہارے اعمال کو ختم کر دوں گا. اس وقت میرے ذہن میں وہ آیت نہیں آ رہی جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ اگر تم نے میری شریعت اور میرے اعمال کو ناپسند کیا تو احباط عمل ہو جائے گا، اعمال ختم ہو جائیں گے، تمہارے اعمال مٹ جائیں گے، اس کا کوئی فائدہ پھر تم کو نہیں ہوگا. یہ وہی ہے الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، میرے کچھ عمل کی وجہ سے اعمال ضائع ہو گئے اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے بہت اچھے اعمال کیے. ایک جگہ اللہ فرماتے ہیں لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى، کسی کو کچھ دیا آپ نے تو احسان جتا کر، تکلیفیں پہنچا کر اس کو ضائع مت کرو. لا تبطلوا، ابطال نہ کرو، بیکار نہ کرو، باطل نہ کرو، ختم نہ کرو. صدقاتکم بالمن والاذى، اور اللہ معاف فرمائے، ہمارا مزاج یہ بنا ہوا ہے کہ ہم ذرا ذرا سی بات میں احسان جتاتے ہیں، ہم نے آپ پر یہ کیا، ہم نے آپ پر یہ کیا، ہم نے آپ کا گھر بنا دیا، ہم نے آپ کے تعاون کر دیا، ہم نے آپ کی بیٹی کے نکاح میں مدد کر دی، ہم نے آپ کو ہاسپٹل میں مدد کر دی. بھائی اگر کیا ہے تو اس کے لیے نہیں کیا، وہ کیا ہے تو میرے لیے کیا ہے تاکہ میرا اللہ راضی ہو جائے، میری آخرت بن جائے، میری دنیا اور آخرت دونوں سنور جائے. لیکن ہمارا احسان جتانے کا ایک عام مسئلہ ہے، اور تکلیف پہنچانا، تانے دینا، یہ بھی ایک مسئلہ ہے، تانے دیتے ہیں. فرمایا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى. بخاری شریف میں ایک روایت ہے کہ من ترک صلاۃ العصر متعمدا فقد حبط عمله، جس نے عصر کی نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ دیا اس کے سارے اعمال محبوط ہو گئے.
خط عمل ہو گئے، جسر عصر کی نماز کو جان بوجھ کر چھوڑا۔ ہمارے حضرت شیخ با زکریا صاحب رحمتہ اللہ علیہ اس حدیث شریف پر فرماتے ہیں کہ کیا فائدہ ہوا ان اعمال کا جبکہ روزانہ عصر کی نماز چھوڑ چھوڑ کر ان سارے اعمال کو ضائع کر دیا۔ ادھر تو نیک عمل کر رہے ہیں، ادھر عصر کی نماز جان بوجھ کر چھوڑ رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے وہ سارے اعمال بیکار ہو رہے ہیں۔ فقد حبط عمل، اگرچہ اور نمازوں کو بھی پابندی سے پڑھنا ہے لیکن فجر اور عصر اس کا تو بہت اہتمام کرنا، بہت اہتمام، اس لیے کہ یہ دونوں نماز وہ ہیں کہ جس میں بہت فرشتے ہوتے ہیں، دن کے بھی فرشتے ہوتے ہیں، رات کے بھی فرشتے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دنیا میں ملائکہ بھیجتے ہیں ہماری حفاظت کے لیے، گاڑیوں چل رہی تھی ہماری، ٹکرا گئی، آگے کا سارا ماڈل ٹوٹ گیا، سب کچھ ختم ہو گیا، ہم کہتے ہیں مجھے خراش بھی نہیں آئی۔ ارے فخر مت کر، وہ فرشتہ تھا جس نے تیری حفاظت کی ہے، تو فخر مت کر کہ مجھے خراش بھی نہیں آئی، یہ اللہ نے بچایا ہے۔ کئی مواقع ایسے ہوتے ہیں کہ اچانک گرا اور کہتے ہیں مجھے کچھ نہیں ہوا، وہ فرشتہ تھا جس نے ہماری حفاظت کر لی، بچا لیا۔ تو ملائکہ دنیا میں اللہ تعالی رات کے دن کے بھیجتے رہتے ہیں، تو یہ دے اور نائٹ کے جو فرشتے آتے ہیں نا، وہ فجر اور عصر میں جمع ہوتے ہیں، فجر میں جمع ہوتے ہیں رات کے فرشتے بھی، دن کے فرشتے بھی۔ رات کے فرشتے فجر پڑھ کے جاتے ہیں اور دن کے فرشتے فجر کی نماز میں شریک ہو جاتے ہیں، اسی طرح عصر کی نماز میں دن کے فرشتے عصر پڑھ کے جاتے ہیں اور رات کے فرشتے عصر میں آ جاتے ہیں۔ تو ملائکہ بہت ہے ان دونوں نمازوں میں، اور جس نماز میں جتنے متقی زیادہ وہ نماز اتنی اعلیٰ، جس نماز میں جتنے متقی زیادہ ہوں گے وہ نماز اتنی اعلیٰ ہو۔ اسی لیے ہمارے اقابر کا دستور تھا کہ وہ بزرگوں کی مسجدوں میں نماز پڑھنے جاتے تھے، جو بزرگوں کی مسجدیں تھیں اور جہاں بزرگان دین مسجدوں میں نماز پڑھتے تھے، وہ اگرچہ چھوٹی مسجد ہوتی تھی لیکن وہاں نماز پڑھنے جاتے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ بزرگان دین ہیں، وہ نیک ہیں، وہ طلب عزیز ہیں مدرسے کے، وہ صالحین ہیں، وہ طلبہ جو رات دن قرآن پڑھ رہے ہیں، وہ صبح سے شام تک اللہ نے فرمایا، رسول نے فرمایا، قال اللہ قال الرسول، صبح سے شام تک پڑھ رہے ہیں، تو وہاں نماز پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہماری نمازوں میں اور برکتیں عطا فرمائیں گے۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ طلبہ جو ہوتے ہیں نا، یہ صالحین کی جماعت ہے، صالحین کی جماعت، تو وہاں نماز پڑھنے میں ایک قسم کی لذت آتی ہے ان کے ساتھ نماز پڑھ۔ اب کہتے ہیں قصور ہوتا ہے تو کوئی معصوم تو ہے نہیں، اللہ تعالیٰ نے عصمت کا فیصلہ انبیاء کے بعد میں کیا ہے، صحابہ کے بعد میں بھی نہیں کیا، صحابہ محفوظ ہے، عصمت صرف نبی کو ہے، ولیوں سے بھی قصور ہو سکتا ہے، اس پر کیا انکار ہو سکتا ہے۔ تو اگر طالب علم سے کوئی غلطی ہو گئی، کوئی شرارت ہو گئی، بہرحال طالب علم ہے، جب ہم لوگ خود غلطی کرتے ہیں اور ہم سے قصور ہو جاتے ہیں، تو ہماری غلطی اور ہمارا قصور جو ہے وہ ہم نظر انداز کر لیتے ہیں، اور اگر ان کا قصور ہوا یا کسی عالم سے کوئی مسئلہ ہوا یا امام صاحب سے مسئلہ ہوا، تو میری نظر میں وہ بہت بڑا ہو جاتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان اپنے گناہوں کو تو چھپانا چاہتا ہے اور دوسروں کے گناہوں کو پھیلانا چاہتا ہے، اور سنو بڑی سخت وعید، ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم۔ اس نے گناہ کیا نہیں، سنو اللہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ تو نے خود گناہ کیا، خود نہیں کیا، لیکن گناہ کسی اور نے کیا اور یہ اس گناہ کو صرف ہوا دے رہا ہے، پھیلا رہا ہے۔ مثلا ان سے متعلق کسی نے کوئی برائی کی،
ایک مثال یا غیبت کی. اب میں نے جو ہے اس غیبت کو ہوا دی, اس کو کہا اس کو کہا اس کو کہا اس کو کہا, سب کو کہتا رہا. میں نے غیبت نہیں کی ہے, غیبت تو کسی اور نے کی ہے, میں نے صرف اس کی ہوا دی. اللہ اس ہوا پر یوں کہہ رہا ہے کہ یحبون ان تشیع الفاحشہ, جو آدمی یہ پسند کرتا ہو کہ مومن کی برائیاں پھیلے تو اللہ کہتا ہے میں اس کو دردناک عذاب دوں گا. لہم عذاب الیم. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ ہم کسی مومن کی برائیوں کے پھیلنے کو پسند کریں, بلکہ ہمیں طبعی نفرت ہونی چاہیے کہ ان کی برائی ہو رہی ہے, اللہ کرے کہ یہ برائی مٹ جائے. ہمیں نفرت ہونی چاہیے. اس کا مطلب تو ہم جب پھیلا رہے تو اس کا مطلب اس برائی پر خوش ہے ہم, اور خوشی خود گناہ ہے. کسی گناہ پر خوش ہونا یہ خود گناہ ہے. اللہ تعالیٰ اس طرح کے امراض سے, باطنی امراض سے ہم سب کی حفاظت کرے. تو رات اور دن کے ملائکہ فجر اور عصر میں بہت ہوتے ہیں, اس لیے ان دونوں نمازوں کی اہمیت بہت ہے. صحابہ کرام نے نبی علیہ السلام سے سوال فرمایا کہ حضرت قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی زیارت ہوگی تو کیسے ہوگی, بہت بھیڑ بھاڑ ہوگی تو کیسے زیارت ہوگی, اس لیے کہ یہاں 2000 کا مجمع ہوتا ہے تو بیچ کا آدمی نظر نہیں آتا, تو وہاں تو اربوں خربوں ہوں گے لوگ, تو پھر اللہ تعالیٰ کی زیارت کا کیا مسئلہ, کیسے ہو؟ تو نبی علیہ السلام نے ایک مثال دی, فرمائے یہ سورج ہے آفتاب, یا ایک مرتبہ مثال دی چاند سے کہ یہ سورج اور چاند کو, آفتاب اور مہتاب کو آپ اپنی جگہ بیٹھ کر جیسے دیکھ لیتے ہیں اپنے مکان میں بیٹھ کر, قیامت کے دن ہر جنتی اپنے مکان میں بیٹھ کر اللہ کی زیارت کرے گا, کہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن یہ زیارت کس کو نصیب ہوگی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو عصر اور فجر کی پابندی کرے گا ان کو نصیب ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو عصر کی نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے فقد حبط عمله, اس کے عمل محبوط ہو جاتے ہیں. حسد کے بعد میں حضرت نے فرمایا ان الحسد یعقل الحسنات کما تعقل النار الحطب, حسد نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ سوکھی لکڑی کو کھا جاتا ہے. سوکھی لکڑی آگ میں ڈالو تو وہ تھوڑی سی دیر میں جل کر ختم ہو جاتی ہے, اسی طرح حسد کرنے والے کی نیکیاں اسی طرح ختم ہو جاتی ہے. تو حسد بھی اعمال کو ختم کرنے والا ہے. ہاں, شریعت نے غبتا کی اجازت دی. غبتا رشک کرنا جائز ہے. رشک کا مطلب ہوتا ہے آپ بڑی سخاوت کر رہے ہیں, میں یہ کہوں اے اللہ مجھے بھی تو دے, میں بھی ایسے ہی سخاوت کروں گا, اللہ ان کا مال ان کو مبارک کرے. اللہ یہ پڑھا رہے ہیں اور ان کا علم دوسروں کو پہنچ رہا ہے, اللہ مجھے بھی علم دے, میں بھی اسی طرح پڑھاؤں اور ان کا علم ان کو مبارک. یہ جائز ہے, یہ رشک ہے, یہ غبتا ہے, شریعت نے اس کی اجازت دی ہے, لیکن حسد کی اجازت نہیں ہے. خیر میرے بھائیوں, میرے ذہن میں یہ بات اس وقت آگے آتے ہوئے کہ میں اس پر کچھ بات کروں کہ ہم بہت سے اعمال ایسے کر لیتے ہیں جس کی بنیاد پر ہماری ساری نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں. اس لیے ہمیں بہت ہی نظر رکھنا چاہیے کہ میرا کوئی عمل میری زندگی کی نیکیوں کو برباد نہ کرے, ورنہ تو ہمارے پاس آخرت کی کرنسی نہیں رہے گی, اور جب وہ کرنسی نہیں رہے گی تو آپ کسی ایسے ملک میں چلے جائے کہ وہاں کی کرنسی آپ کے پاس نہیں ہے اور کرنسی کو وہ لوگ قبول نہیں کرتے ہیں, تو وہاں آپ کی زندگی کتنی مشکل میں پڑ جاتی ہے. ہم اللہ کے وہاں جائیں گے اور نیکیوں کی کرنسی نہیں ہوگی تو ہم اپنی جنت کیسے خرید پائیں گے, اللہ کی رضا کیسے لے پائیں گے؟
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کیسے لیں گے، حضرت کوثر کا پانی کیسے ہم لیں گے؟ ان تمام کے لیے آخرت کی کرنسی کی ضرورت ہے، اور وہ ہے نیکی اور ثواب، اور اس نیکی اور ثواب کو بچانا ہے. دنیا میں کوئی عمل ہم سے ایسا نہ ہو جس کی بنیاد پر ہمارے اعمال ضائع ہو جائیں. هل انبئكم بالاكثرين اعمالا الذين ضل سعيهم، ان کی کوششیں بیکار ہو گئی. وهم يحسبون، وہ یہ سمجھتے رہے کہ نہیں نہیں بہت نے کیا ہے، بہت نے کیا ہے، بہت نے کیا ہے، لیکن جب وہاں پہنچے تو دامن خالی تھا، کوئی نیکی ہمارے پاس نہیں تھی. اس لیے فکر کرنی چاہیے اس بات کی کہ ہماری نیکیاں محفوظ رہے، اور نیکیوں کے محفوظ رکھنے کے لیے سب سے بڑا عمل جو صاحب شریعت صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا یہ، اس کو خاموش کر لو، اس کو چپ کر لو. ضرورت کا بولو، بے ضرورت نہ بولو. کام کا بولو، بے کام کا نہ بولو. غیبت، برائی، الزام اور طرح طرح کی باتوں میں اس کو استعمال نہ کرو، اس کو بہت قابو میں رکھو. انشاءاللہ تعالی ہماری زبان کی حفاظت ہماری آخرت کی کرنسی کی حفاظت ہو جائے گی، ہماری نیکیوں کی حفاظت ہو جائے گی. اور جب نیکی محفوظ رہے گی تو آخرت کے میدان میں انشاءاللہ ہم کامیاب رہیں گے. اللہ جل شانہ مجھے اور آپ کو اپنی زندگی پر نظر رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. دوسروں کی زندگی پر نظر کرنے کے بجائے ہمیشہ اپنی زندگی پر نظر رکھو، اس کی نیکیاں محفوظ رہے یا نہ رہے، اس کی گناہ کا مسئلہ کیا ہے، اس کے بجائے میں خود سوچوں کہ میری نیکیاں محفوظ رہی ہے یا نہیں، میں اپنی فکر تو کروں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی نیکیوں کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. اور ہمارے جو ہیں سورت ضلع کا اجتماع جو ہے وہ 12-13 ہے، باردولی میں ہونے جا رہا ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ اس میں شرکت کریں، اور شرکت کے ساتھ ساتھ اپنا تھوڑا سا وقت نکالیں صرف اجتماع کے لیے نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں کاروبار کرنے والے اور دیے ہیں تو تھوڑا سا وقت فارغ کر کے چلے کے لیے، 4 مہینے کے لیے جو ہماری ترتیبیں ہیں اس کے اندر اللہ کے راستے میں نکلنے کی فکر کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ نیت ہماری یہ ہو کہ میں پہلے اپنی اصلاح کروں گا پھر دوسروں کی اصلاح. بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ میرے ساتھ دعا کر دیجئے تاکہ مجھ سے لوگوں کی اصلاح ہو جائے. بھائی لوگوں کی اصلاح کی نیت بعد میں کر، پہلے اپنی اصلاح کی نیت کر. جماعت میں نکلنے سے نیت ہماری یہ ہو اللہ میری بھی اصلاح فرما دے اور میرے ذریعے سے امت کی بھی اصلاح فرما دے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا یہی مجاز تھا. تو اپنا تھوڑا سا وقت نکال کر اس کام میں اپنا تھوڑا سا وقت نکالے. بھائی لوگ کہتے ہیں بزی تو ساری زندگی رہیں گے، وہ ایزی کب ہوں گے؟ پھر قبر میں جانے کے بعد ایزی ہوں گے، تب دکان کون سنبھالے گا؟ جب قبر میں چلے جائیں گے تو دکان کون دیکھے گا؟ یا بستر میں پڑ گئے، بیمار بہت ہو گئے، دکان کون دیکھے گا؟ پھر کون دکان کو سنبھالے گا؟ اس لیے صحت کے زمانے میں اپنے وقت کو اللہ کے لیے خرچ کرنا یہ بڑھاپے میں بیماریوں میں لگانے کے بجائے افضل ہے. اسی لیے وہ صدقہ نبی فرماتے ہیں بہت افضل ہے، جب انسان کو مال کی ضرورت ہو، پیسوں کی ضرورت ہو، تندرستی ہے اور اس زمانے میں صدقہ کر رہا ہے، وہ بہت افضل صدقہ ہے اس زمانے کے مقابلے میں جب اب دنیا سے جانے کا وقت آیا اور اب اتنی مال کی ضرورت نہیں ہے تو اب کہتا ہے لے فلان انقضا ولی فلان انقضا، فلاں کو اتنے دے دینا، فلاں کو اتنے دے دینا. ٹھیک ہے وہ بھی قبول ہیں، لیکن اللہ کے حبیب فرماتے وَأَنْتَ صَحِيحٌ شَحِيحٌ، جب تو تندرست ہو اور مال کی ضرورت ہو تب تو خرچ کرے گا، اس کا بڑا مقام ہے. تو
ہمیں چاہیے کہ اللہ نے صحت دی ہے, جوانی دی ہے, قوت دی ہے, طاقت دی ہے, تو اپنا وقت اللہ کی یادوں میں, اللہ کی عبادت کے لیے اور اللہ کے راستے میں لگانا چاہیے. حق تعالیٰ جل شانہ منوالہ ان باتوں پر سب سے پہلے مجھے اور ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زنة عرشہ و مداد کلماتہ. اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا و شفیعنا و سندنا مولانا محمد مبارک و سلم. اللہم صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اللہم صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين واشرنا يوم القيامة مع المتقين مع الإيمان. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انا نعوذ بك من الهم والحزن. اللهم انا نعوذ بك من العجز والقسل. اللهم انا نعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم انا نعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ ہم سب کو معاف فرما, ہمارے ظاہر باطن کو معاف فرما, ہمارے صغائر کبائر کو معاف فرما, ہمارے رات اور دن کو معاف فرما, ہماری جلوت و خلوت کو معاف فرما. اللہ ہم مستر ہے, اللہ ہم مسکین ہے, ہم تیرے در کے بھکاری ہے. اے اللہ ہمیشہ ہم نے تیرے در کی روٹی کھائی ہے. اے اللہ تو نے یہ ہمیں کھلایا ہے, تو نے ہمیں برا کیا, تو نے ہمیں سانس دی, تو نے ہمیں وجود دیا. اللہ تو نے ہمیں ماں باپ عطا کیے, تو نے ہمیں بیوی اور بچے عطا کیے, تو نے ہمیں بھائی بہن عطا کیے, تو نے ہمیں مکان عطا کیا. ہماری ساری ضرورتوں کو اللہ تو نے ہی پورا کیا ہے. اے محسن تجھ سے بڑھ کر محسن کوئی نہیں ہو سکتا. اے کریم داتا تیرے علاوہ کرم کرنے والا کوئی نہیں ہو سکتا. تو نے ان تمام نعمتوں سے بڑھ کر ہمیں ایمان کی دولت عطا فرمائی, ہمیں مومن بنایا, ہمیں کسی اور بت کے سامنے سجدہ کرنے والا نہیں بنایا. اللہ ہمیں تیری بغاوت کے اوپر چلنے والا نہیں بنایا. اللہ ہم نے تو نے ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا مقدس نبی عطا فرمایا. اللہ ان احسانوں کا بدلہ ہم سے کچھ نہیں ہو سکتا ہے سوائے اس کے کہ ہم تیری تعریف کرتے ہیں. اے اللہ تو ہی ہے, تو ہی ہے, تو ہی کریم ہے, تو ہی خالق ہے, تو ہی مولا ہے, تو ہی غفور ہے, تو ہی پالنہار ہے. لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسی. ہم تیری تعریف نہیں کر سکتے ہیں. اللہ اپنے مجرموں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہمارے تمام گناہوں سے ہمیں معافی عطا فرما دے, ہمیں تائبین میں سے بنا, عابدین میں سے بنا, ساجدین میں سے بنا, مصلیین میں سے بنا, ہمیں ان محبوبین میں سے بنا جن سے تو محبت کرتا ہے, جن سے تو پیار کرتا ہے. اللہ ان میں سے ہمیں بنا دے, اللہ ان میں سے ہمیں بنا دے. اگرچہ ہمارے اعمال نہیں ہیں لیکن اے اللہ اگر تو چاہنے پر آ جائے گا تو تیری محبتیں ہمارے لیے کافی ہو جائے گی. اپنے محبوب بندوں میں سے ہم سب کو بنا دے. اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما, مرحومین کی مغفرت فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, مسلمین مظلومین کی مدد فرما. شتت شملہم ومزد جمعہم کے فیصلے اے اللہ دشمنوں کے باب میں فرما. الہ العالمین اپنی عنایتوں سے, اپنی بخشیشوں سے اللہ ہم سب کو مالا مال فرما. اے اللہ اپنی رحمتوں سے ہم سب کو مالا مال فرما. اے اللہ اس مجمع کی جائز تمناؤں کو پوری فرما, سب کے حاجات پورے فرما. اے اللہ جو بیچارے روزی سے پریشان حال ہیں ان کو حلال روزی عطا فرما, جو اولاد سے پریشان حال ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما, جن کی اولاد باغی ہو چکی ہے انہیں وفادار اور فرما بردار بنا. اے اللہ
ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اے اللہ اس مجلس کے مخلصین کی آمینوں کے ساتھ قبول فرما. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبی الکریم و